मज़ीद दिलचस्प कंटेंट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। नाज़रीन, अफ़गान तालिबान ने 2 दिन कबल अपनी नई हुकूमत का ऐलान किया हुआ है, जो कि आर्जी हुकूमत है, टेम्पररी। और ये हुकूमत तब तक काम करेगी जब तक नया कानून नहीं बनता मुल्क का, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन। लेकिन इसके बाद एक अहम इवेंट ये हुआ है कि चीन, पाकिस्तान, ईरान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान और उज़्बेकिस्तान, ये सारे मुल्क मिले हैं कल। इनके फॉरेन मिनिस्टर्स मिले हैं। अफ़गानिस्तान को जो मुश्किलातें हैं इस वक्त दरपेश, उनके हल के लिए ये सारे मुल्क मिल बैठे हैं। और इस मीटिंग में चीन ने अफ़गानिस्तान के लिए $30 मिलियन यानी कि 200 मिलियन युआन और कोविड वैक्सीन्स देने का ऐलान कर दिया हुआ है। और ये सारा ऐलान करके $30 मिलियन बहुत बड़ी रकम होती है। ये सारा ऐलान करके चीन ने दुनिया पर जाहिर कर दिया है कि चीन लीड करने जा रहा है अफ़गानिस्तान के मामले पे। दुनिया की जो दूसरी सुपर पावर है चाइना, ये लीड करने जा रहे हैं। और ये भी अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट्स आ रही हैं कि 9/11 वाले वाक़ये के बरसी वाले दिन अफ़गान तालिबान हुकूमत की फॉर्मेशन की तकरीब मुनक्किद करने जा रहे हैं, जो कि हमारे ज़ाती ख़्याल में दुरुस्त फ़ैसला नहीं होगा। और यकीनन कुछ दोस्त मुल्क इस सेरेमनी को आगे पीछे करने की, यानी इसकी जो डेट है ना, उसको आगे पीछे रखवाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इससे अच्छा इंप्रेशन नहीं जाएगा। ज़ाहिर सी बात है कि उधर अमरीकी जो हैं वो 9/11 का सोग मना रहे हैं और यहाँ अफ़गान तालिबान अपनी नई हुकूमत की खुशी मना रहे हो, तो अच्छा इंप्रेशन नहीं जाएगा, ज़ाहिर सी बात है। लिहाजा हमें ये यकीन है कि कुछ जो दोस्त ममालिक हैं वो इसकी डेट आगे पीछे करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, हम पहले भी इस पर बात कर चुके हैं कि 6 मुल्क इनकी इस तकरीब में शामिल होंगे, जो कि अफ़गान तालिबान की गवर्नमेंट फॉर्मेशन की तकरीब है। इसमें 6 मुल्क शामिल होंगे। इसमें पाकिस्तान है और चाइना, ये दोनों आगे आगे होंगे। इसके बाद रूस और ईरान है, और फिर कतर और तुर्की है। ये सारे वो मुल्क हैं जिनके आपस में बड़े ही गहरे स्ट्रेटजिक रिलेशंस हैं। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान के इन तमाम दीगर 5 मुल्कों के साथ बड़े ही स्ट्रॉन्ग स्ट्रेटजिक रिलेशंस हैं, यानी रशिया के साथ उसके अच्छे रिलेशंस हैं, तुर्की के साथ, चाइना के साथ, कतर के साथ। इसी तरह इनमें से हर मुल्क के इन सारे मुल्कों के साथ बड़े ज़बरदस्त बेहतरीन रिलेशंस हैं। अच्छा, इंडिया इस वक्त वेट एंड वॉच के मूड में है। वहाँ पर टोटली धपड़धूस होने के बाद वेट एंड वॉच के मूड में है। अलबत्ता ये मुमकिन है, दिस इज़ क्वाइट पॉसिबल, कि पंजशेर रेजिस्टेंस मूवमेंट के बानी, उसके फाउंडर अमरुल्लाह सालेह, जो कि आजकल कहीं गायब हैं, कुछ कह रहे हैं कि ताजिकिस्तान भागे हुए हैं, कुछ कह रहे हैं कि किसी और मुल्क भागे हुए हैं, मुतज़ाद किस्म की रिपोर्ट्स आ रही हैं उनके हवाले से। उनकी सरबराही में हो सकता है कि CIA और रॉ जो है ना, ये गवर्नमेंट इन एग्जाइल बना दें, जैसे उन्होंने उसकी बनाई हुई है तिब्बत की। ऐसे हो सकता है अफ़गानिस्तान की भी बना दें गवर्नमेंट इन एग्जाइल। और फिर ये जो गवर्नमेंट इन एग्जाइल होगी ना अफ़गानिस्तान की, ये फिर हो सकता है कि अपना कोई मिलिट्री विंग बनाए। ज़ाहिर है फंडिंग तो आती रहेगी ना, फंडिंग का तो कोई इशू नहीं है। और लोग भी इनके हैं, जो कि कुछ इनके लोग लड़ते रहे हैं ग्राउंड पे, इनको लोग भी मिल जाएंगे, फंडिंग भी होगी। लिहाजा ये भी मुमकिन है कि कोई मिलिटेंट विंग बनाए ये गवर्नमेंट इन एग्जाइल, और रेजिस्टेंस शुरू कर दे वहाँ अफ़गानिस्तान के अंदर। म्यांमार में वो ऐसा करवा चुके हैं, CIA वाले म्यांमार में ऐसा करवा चुके हैं। म्यांमार में जब मार्शल लॉ लगा ना, तो मार्शल लॉ के बाद एक नेशनल यूनिटी सरकार बनी अप्रैल में। फरवरी में मार्शल लॉ लगा, अप्रैल में नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट बनी है। और फिर इस सरकार ने मई के अंदर यानी एक मिलिट्री विंग बनाया अपना। और फिर परसों यानी 2 दिन कबल इस मिलिट्री विंग ने फ़ौज के ख़िलाफ़ वहाँ म्यांमार में सिविल वॉर का ऐलान कर दिया है। और हम हमेशा कहते हैं कि निशाना असल में BRI है। ये जो भी कुछ हो रहा है असल में अमेरिका और चाइना के तनाजुर में इसको देखें, असल निशाना BRI है। सिविल वॉर्स इसीलिए की जा रही हैं, रीजन को डिस्टेबलाइज इसीलिए किया जा रहा है ताकि BRI को फेल करवाया जा सके। नेशनल डिफेंस फोर्स का नाम दिया गया है इस मिलिटेंट विंग को, जो कि म्यांमार के अंदर बनी है। तो म्यांमार के अंदर ऐसा हो चुका है, लिहाजा चांसेस ज़बरदस्त किस्म के हैं कि अफ़गानिस्तान में भी BRI को हिट करने के लिए, यानी इर्द गिर्द के मुल्कों में BRI है, अफ़गानिस्तान के सारे मुल्कों में, और अफ़गानिस्तान के अंदर भी चाइना उसको लेकर आने वाला है। तो चांसेस हैं कि इसको हिट करने के लिए और इर्द गिर्द के मुल्कों में इसको हिट करने के लिए यहाँ पर भी कोई गवर्नमेंट इन एग्जाइल बनाई जाए अफ़गानिस्तान के अंदर, और वो हुकूमत फिर अपने आर्म्ड विंग के ज़रिए कार्रवाइयाँ करे। इट्स क्वाइट पॉसिबल। यानी जो अफ़गान तालिबान का रोल था ना पहले 20 साल तक, वो अमरुल्लाह सालेह हो सकता है कि प्ले करे ISIS के साथ मिलकर। अफ़गान तालिबान भी तो प्रॉपर हुक्मरान थे ना अमेरिका के आने से पहले। आप नोट करें, उनकी अपनी हुकूमत थी, उनका बाज़ाब्ता एक प्राइम मिनिस्टर था, उनका एक ज़बरदस्त सेटअप था, उनकी एक हुकूमत थी। फिर वो हुकूमत जब ज़बरदस्ती हटाई गई तो उस हुकूमत ने रेजिस्टेंस की है,
جس حکومت کو ہٹایا گیا اس حکومت نے ریزسٹنس کیے 20 سال، اور بالآخر 20 سال کی کوشش کے بعد انہوں نے امریکہ کو ہرایا ہے۔ تو پاسبلی یہاں بھی کچھ ایسا ہی کروائے امریکہ، ریورس آرڈر میں، یعنی پہلے جیسے کہ افغان طالبان کے پشت پہ جو قوتیں تھیں ویسا ہی کچھ امریکہ کروائے اپنی فورسز کریٹ کر کے۔ دس از کوائٹ پاسبل۔ میانمار کے بعد یہاں اس کی پاسبلٹی بڑھ چکی ہے، اور امریکہ کے اہم ترین فوجی آفیشلز کے بھی بیان آئے ہوئے ہیں اس حوالے سے، وہ ہم تھوڑی دیر میں آپ کو بتاتے ہیں کہ کس نے کہا ہے کہ سول وار ہو سکتی ہے۔ امریکہ کی فوج میں سے بڑے امپورٹنٹ بندے نے کہا ہوا ہے، اس کے بارے میں ہم آپ کو تھوڑی دیر میں بتاتے ہیں۔ البتہ اس کی کامیابی کے چانسز کم ہیں کہ یہ سول وار کامیاب ہوگی، اس کے چانس کم ہیں۔ اہم سوال یہ ہے کہ اگر انڈیا افغان طالبان کی سرکار کو تسلیم نہیں کرتا نا، جس کے چانسز ہیں کہ مودی صاحب پہ شدید دباؤ ہے ہندوتوا کے جو گنڈے ہیں ان کا کہ ان کو تسلیم نہیں کریں، تو اگر وہ نہیں کرتے تو کیا وہ امراللہ صالح کو جلا وطن حکمران تسلیم کر لیں گے؟ یعنی اگر وہ گورنمنٹ ان ایگزائل اناؤنس کر دیتے ہیں امراللہ صالح، تو کیا اس کو تسلیم کریں گے؟ کیونکہ جو انڈیا کی ٹرمز ہے نا افغان طالبان سے، وہ تو ظاہر ہے افغان طالبان نہیں مانیں گے، تو پھر کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا امراللہ صالح کو مان لے گا افغانستان کا گردہ دھرتا؟ ایون اگر یہ سوچ ہے بھی نیو دلی کے اندر، تو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ صرف BRI نہیں، افغان طالبان کی یہ حکومت ان سارے پلیٹ فارمز پہ ہوگی جہاں انڈیا اپنا اثر بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے، خواہش مند ہے۔ مثال کے طور پر شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں انڈیا وہاں پر اپنا اثر بڑھانے کی چکر میں ہے، تو چائنا تو افغانستان کو وہاں بھی ایڈ کرنے لگا ہے، کیونکہ افغانستان کے آس پاس کے تمام ملک جو ہے نا وہ اس فورم میں آلریڈی ہیں، تو چائنا ان کو بھی لے کر آئے گا۔ اٹس جسٹ اے میٹر آف ٹائم کہ یہ کب آتے ہیں شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں، اور ایسے میں پھر انڈیا مزید مسفٹ ہوگا نا اس فورم میں، کیونکہ باقی سارے ملک تو لائک مائنڈیڈ ہوں گے، سارے جو سینٹرل ایشیا کے ملک ہوں گے وہ ہو گئے پاکستان، چائنا، رشیا، یہ سارے شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں۔ ایسے میں انڈیا اگر کچھ الگ پالیسی لے کے بیٹھا ہوگا اور اس کے دو ملکوں کے ساتھ یعنی پاکستان کے ساتھ، چائنا کے ساتھ، اور اب تیسرا اگر افغانستان آ گیا، تینوں کے ساتھ اگر اس کے خراب ریلیشنز ہوں گے تو انڈیا مس فٹ ہوگا۔ اس لائک مائنڈیڈ فورم پہ جہاں پر سارے ملک آپس میں ایک جیسا ایک سوچ رکھتے ہیں، وہاں پر انڈیا ان تمام اسٹریٹجیکلی کلوز ملکوں کے بیچ انڈیا ایسا لگے گا جیسے کئی لمبی ریس کے گھوڑوں کے بیچ ایک زیبرا کھڑا ہوا ہو۔ انڈیا کا مثال کچھ ایسا لگے گا، تو یہ ایک سوچنے کی بات ہوگی۔ امراللہ صالح کی گورنمنٹ کو تسلیم کرنے سے پہلے یہ سوچنا پڑے گا کہ کئی ایسے فورمز ہیں، SCO تو صرف ایک مثال دیا نا آپ کو ایک SCO فورم ہے، بہت سارے اور بھی ہیں، وہاں پر انڈیا اپنا اثر بڑھا نہیں پائے گا، پھر کئی روڑے ہوں گے اس کے انڈیا کے درمیان، آگے نہیں بڑھ پائے گا وہاں پر ان فورمز پر۔ انڈیا کی جو ایک قوت ہے وہ مزید ڈکلائن ہوگی اس میں۔ اب اگر امراللہ صالح کو تسلیم کرتا بھی ہے پھر بھی وہ تو صرف پھر آن دا پیپر ہوگی نا ان کی گورنمنٹ، یعنی گراؤنڈ پہ پریکٹیکلی تو افغان طالبان ہوں گے۔ اچھا، یہ جو ہم سول وار والی بات کر رہے تھے نا کہ وہاں میانمار میں بھی برپا کرنے کی کوشش ہوئی ہے اور یہاں افغانستان میں بھی، تو دیکھیں امریکہ کے ٹاپ کے جنرل ہیں جنرل مارک ملی صاحب، جو کہ امریکہ کے چیئرمین آف دا جوائنٹ چیف آف اسٹاف ہیں۔ انہوں نے 2 دن پہلے ہی کہا ہوا ہے کہ مائی ملٹری ایسٹیمیٹ از دیٹ دی کنڈیشنز آر لائکلی ٹو ڈیولپ آف اے سول وار، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سول وار میں پھر ISIS ابھرے گی مزید اور ڈیسٹیبلائزیشن پیدا کرنے کی کوشش کریں گی۔ امریکی خود کہہ چکے ہیں اس میں، ٹاپ کے جنرل امریکہ کے کہہ رہے ہیں کہ سول وار ہوگی افغانستان کے اندر۔ بہرحال ایک اور بڑا مسئلہ انڈیا کے لیے یہ ہو گیا ہے کہ اگر افغانستان کو انڈیا تسلیم نہیں کرتا نا، جس کے چانسز بڑھتے جا رہے ہیں دن بدن، کیونکہ مودی صاحب کے اوپر اندرونی طور پر شدید دباؤ میڈیا نے بھی کریٹ کیا ہوا ہے، اور وہاں پر جو ہندوتوا بریگیڈ ہے انہوں نے کریٹ کیا ہوا ہے کہ ان کو تسلیم نہیں کرنا، تو اگر افغانستان کو تسلیم نہیں کرتا انڈیا، تو یہ جو تاجکستان کے اندر انڈیا کے ایئر بیس ہے، جو کہ 20-25 سال پہلے انڈیا نے روس کی مدد سے لیا تھا تاجکستان سے، یہاں پھر انڈیا کیسے جائے گا بھائی؟ کس طرح جائے گا؟ مطلب پاکستان کی ایئر اسپیس سے انڈیا کا ملٹری ایئر کرافٹ تو ظاہر نہیں گھس سکتا نا، وہ تو شوٹ کر دیں گے اس کو، اگر وہ ملٹری ایئر کرافٹ گھسے گا پاکستان کی ایئر اسپیس میں تو پاکستان سے گھس نہیں سکتا۔ جیسے تیسے کر کے اگر ایران اجازت دے بھی دیتا ہے کہ ہماری ایئر اسپیس سے گھس کے جائیں، تو پھر بھی تو افغانستان کی ایئر اسپیس چاہیے ہوگی نا بیچ میں، تو افغانستان سے برے ریلیشنز رکھنے کا مطلب ہے کہ انڈیا کا وہ ایئر بیس بھی گیا تاجکستان کے اندر۔ لیکن خیر اس نے ویسے بھی جانا ہے، یہ جو ایئر بیس انڈیا کا بنا ہوا ہے ایسے الولا لنگڑا سا ہی صحیح ہے، لیکن ہے ابھی بھی برائے نام، وہ ویسے ہی جانا ہے، ان کے ہاتھ سے جانا ہے انڈیا کے ہاتھ سے، کیونکہ چین اس کو پسند نہیں کر رہا، چین پسند نہیں کر رہا کہ انڈیا یہاں پر آ کے بیٹھے، لہٰذا یہ والا جھٹکا بھی بہت ہی جلد انڈیا کو لگنے والا ہے کہ یہ جو تاجکستان کا ایئر بیس 20-25 سال پہلے روس نے دلوایا تھا، وہ روس ہی اس سے دوبارہ چھنوانے میں بھی اہم رول پلے کرنے والا ہے۔
اس کے بارے میں چند ہی دنوں میں آپ کو خبر ملے گی کہ تاجکستان نے بائے بائے بول دیا ہے انڈیا کو کہ اپنے بورے یا بستر اٹھائیں اور یہاں سے جائیں. بہرحال اس وقت اگر دیکھا جائے تو انڈیا کے علاوہ باقی تمام ملک کلیئر ہے کہ آگے کرنا کیا ہے. سب کو پتہ ہے کہ آگے ہماری یہ اسٹریٹجی ہونی ہے. البتہ انڈیا اس وقت کمپلیٹلی بلینک ہے، بالکل کوڑا کاغذ بالکل. اور اس مدعے پہ انڈیا کنفیوزڈ ہے کہ آگے اب کیا کرنا ہے. اور اس کنفیوژن کو انڈیا نے ایک بڑا اچھا سا نام دیا ہوا ہے ویٹ اینڈ واچ کا، کہ ہم ویٹ اینڈ واچ کی پالیسی پہ عمل پیرا ہیں. یہ اس کنفیوژن کو نام دیا گیا ہے. لیٹس سی کہ انڈیا کب تک ویٹ اینڈ واچ کی پالیسی اپناتا ہے. کبھی تو اس کو فیصلہ لینا ہے اور جلدی فیصلہ لینا ہے. تو لیٹس سی کیا فیصلہ لیتا ہے انڈیا. اگر افغانستان کو تسلیم نہیں کرتا تو کئی مسائل انڈیا کے لیے کھڑے ہیں سامنے اس ریجن کے اندر.